بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، ایک کہاوت مشہور ہے، جس نے ایک سیب کھایا اس نے اپنے آپ کو ڈاکٹر سے بچایا، جس نے ایک سیب کھایا اس نے اپنے آپ کو توانائی سے مالا مال کر دیا۔ دوستو، آج میں آپ کو سیب کھانے کا صحیح طریقہ بتاؤں گا، اور سیب کھانے کا صحیح وقت کیا ہے یہ بھی بتاؤں گا، اور سیب میں کیا چیز خطرناک ہے۔ سیب میں ایک ایسی خطرناک چیز پائی جاتی ہے جسے کھانے سے آپ کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ جی ہاں، تو دوستو یہ بہت ہی نالج فل ویڈیو ہے، اسے پورا دیکھیں۔ اگر چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔ دوستو، سیب وٹامن سے بھرپور ہوتا ہے، اس میں وٹامن ڈی، کیلشیم، آئرن اور فائبر پایا جاتا ہے۔ سیب کے چھلکے میں بھی بہت سے وٹامن پائے جاتے ہیں۔ بہت سے لوگ سیب کو چھلکا اتار کر استعمال کرتے ہیں اور وہ ان وٹامن سے محروم رہ جاتے ہیں۔ سیب کو چھیل کر اگر آپ استعمال کریں گے تو آپ اس کے صحیح فوائد حاصل نہیں کر سکتے۔ سیب کو چھیل کر استعمال کرنے کی غلطی کبھی نہ کریں۔ تو سیب کو چھلکے سمیت کاٹ کر استعمال کریں۔ سیب کا جوس جب آپ بناتے ہیں تو آپ چھلکا اتار کر اس کا جوس جب بناتے ہیں تو اس میں سے بہت سے وٹامن نکل جاتے ہیں، جس سے آپ اس کے صحیح فوائد حاصل نہیں کر سکتے۔ جو شخص رات کو سونے سے پہلے ایک سیب کھا لے اور پھر اس کے بعد وہ پانی نہ پیئے، اور ایک ہفتے تک اگر وہ اسی طرح رات کو سیب کھائے اور پانی نہ پیئے، تو اس کے صحت کے اوپر بہت ہی اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ اس کے پیٹ کے اندر موجود خطرناک جراثیم، کیڑے اور بیکٹیریا وغیرہ مر جاتے ہیں۔ اسی طرح صبح خالی پیٹ اگر آپ ایک یا دو سیب استعمال کریں، پھر اوپر سے ایک پاؤ دودھ پی لیں، تو ایک ماہ کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کی صحت بہت بہتر ہو جائے گی اور آپ کی رنگت نکھر جائے گی۔ سیب کا استعمال آپ کو بہت سی بیماریوں سے بچاتا ہے، کینسر جیسی بیماریوں سے آپ کو سیب کا استعمال بچاتا ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں سیب کے اندر موجود ایک خطرناک چیز کی۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ سیب کے اندر موجود سیب کے بیج سے انسان کی موت واقع ہو سکتی ہے؟ سیب کے بیج یہ اتنے خطرناک ہوتے ہیں، چار یا پانچ دانے اگر بیج آپ سیب کے کھا لیں تو اس سے کچھ نہیں ہوتا، لیکن اگر آپ نے 200 یا اس سے زائد سیب کے بیج آپ نے کھا لیے تو اس سے آپ کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ اس لیے سیب کے بیج استعمال کرنے سے آپ بچیں۔ دوستو، امید ہے آپ کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو موصول سکے۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک میں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔